ریجائنا کینیڈا سے آپ کا خیر اندیش شاہد پرویز۔ دل سے کرنے والی بات یہ کہ ہم اپنی تاریخ سے واقفیت حاصل کریں، حقائق کا جائزہ لیں، شخصیت پرستی نہ کریں۔ ہچکیاں ہچکولے لیتی پاکستانی سیاسی تاریخ عصر حاضر میں جہاں آج کھڑی ہے، کسی زلزلے کی طرح اس کی جڑیں، اس کا مرکز قیام پاکستان کے ابتدائی حالات سے ہے۔ 1946 کی متحدہ ہندوستان کی حکومت، جس میں مسلم لیگ شامل تھی، وزارت خزانہ کا پورٹ فولیو تھا، اس زمانے میں ورکنگ کونسل کے اجلاس میں مولانا حسرت موہانی صاحب نے تجویز پیش کرنی چاہی کہ قیام پاکستان اب بہت قریب نظر آ رہا ہے، ورکنگ کونسل کے ممبران کو اس کے آئین پہ کام شروع کرنا چاہیے۔ لیکن افسوسناک حقیقت یہ ہے کہ نوابزادہ لیاقت علی خان صاحب نے جبراً اور فزیکل مولانا کو بولنے سے روکا، حالانکہ قائد اعظم کا آن ریکارڈ یہ تھا کہ لیٹ ہم اسپیک۔ اس طور سے اگر قانون سازی، آئین سازی نئی مملکت کی 1946 میں شروع ہو جاتی تو شاید حالات مختلف ہوتے، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ قیام پاکستان کے فوراً بعد، جیسا گزشتہ نشستوں میں بھی یہ ذکر ہوا کہ گورنر جنرل آف پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح خراب ایمبولینس کی وجہ سے ماڑی پور روڈ پہ ان کا اسٹریچر رکھا گیا۔ ایک لمحے کو یہ مان لیں کہ قائد اعظم نے اپنی آخری سانس سڑک کنارے نہیں لی، گھر پہنچنے کے بعد آخری سانس آئی۔ لیکن اس سے انکار تو نہیں کیا جا سکتا کہ پاکستان کے گورنر جنرل کے لیے سرکار نے کوئی معقول آرام دہ ایمبولینس تو مہیا نہ کی۔ اس لحاظ سے وفات تو غیر معمولی حالات میں ہوئی، چاہے سڑک کنارے ہوئی ہو، اس بحث میں پڑے بغیر کہ آخری سانس سڑک کنارے آیا یا گھر پہنچنے کے بعد۔ لیکن دونوں صورتوں میں نتیجہ تو اصل یہ ہے کہ اس روز خراب ایمبولینس نے وہ جو سائنس سے ممکن ہو سکتی تھیں وہ بھی چھین لی۔ تو اس لحاظ سے درجہ شہادت تو ہے۔ اور پھر سوال کیا جانا چاہیے کہ آخر انتظامیہ نے کیوں ایسی کوتاہی کی، اور اس کوتاہی کا ذمہ دار کون تھا؟ چونکہ خرابیوں کا سدباب ساتھ ساتھ نہیں کیا گیا، اس لیے مجبوراً یہی کیفیت سمجھ آتی ہے کہ ہچکیاں ہیں، ہچکولے ہیں جو آج تک جاری ہیں۔ پاکستان کے ابتدائی دنوں، بالخصوص پہلی وزارت عظمیٰ کے دوران، سب سے بڑا الزام تو یہ آیا کہ غیر ذمہ دار اقدامات، غیر پارلیمانی اقدامات، بعض لوگوں کے لیے فیورز، بعض کے لیے چپکلش۔ نتیجے کے طور پہ بعد میں مسلم لیگ کے بہت سارے حصے ہوئے، بہت ساری اور جماعتیں بنی، لیکن وہ یونٹی آف تھاٹ اینڈ یونٹی آف پریکٹس، یہ تو ہمیں نصیب اس کے بعد نہیں ہو سکی۔
فیورز کے معاملے میں جو واقعات سامنے آئے یا تاریخ کا حصہ بنے، اس سے بھی ہم نے بطور قوم کوئی سبق حاصل نہیں کیے۔ اس کی ایک مثال ہے کہ عبدالغنی گمن صاحب چالکوٹ گوئنگی روڈ کے رہائشی تھے۔ وزارت کا قلمدان انہیں ملا اور ان کی بیوہ امینہ غنی گمن تو بھی حالیہ دور تک پارلیمنٹ کا حصہ بنی رہیں۔ لیکن عجیب واقعہ ہے کہ ان دنوں پاکستان کی ایکسپورٹس میں ایک قابل ذکر آئٹم سلیٹیوں کی تھی۔ اگر آپ کو یاد ہو تو بچوں کے اسکولوں میں لکھائی کے لیے پتھر کی سلیٹ اور جپسم کی طرح کے پتھر، ملائم پتھر سے بنی ہوئی سلیٹی، اس سے لکھا جاتا تھا۔ اب سلیٹیوں کی صنعت was a foreign exchange earner۔ ایران کی حکومت کا ٹینڈر سپلائی ہونا تھا سلیٹیوں کا اور بناسپتی گھی کا۔ اب یہ ٹینڈر عبدالغنی گمن صاحب کی جو بھی کمپنی تھی، اس نے سلیٹیوں کی جگہ کیکر کی شاخوں کی، جیسے مسواکیں ہوتی ہیں سلیٹی سائز کی، وہ بیچ دیں۔ بناسپتی گھی کی بجائے خراب منڈیوں کے سڑے گلے آلو ان کو میش کر کے ٹن بھر دیے گئے۔ افسوسناک نتیجہ یہ نکلا کہ اس بیڈ سپلائی کے نتیجے میں سلیٹیوں کی صنعت پہ ہمیشہ کے لیے بین لگ گیا، بلیک لسٹ ہو گیا پاکستان ٹو سپلائی سلیٹی۔ سلیٹی آپ حیران ہوں گے، اٹس اے سافٹ سٹون، جپسم کی فیملی کا، لیکن موقع تو چلا گیا۔ آج تک چالکوٹ ایکسپورٹ ہب ہونے کے باوجود دوبارہ کسی نے یہ صنعت قائم کرنے کی یا اس کا بین ہٹانے کی غالباً کوشش بھی نہیں کی۔ تو گزارش ہے کہ شخصیات کو علیحدہ رکھیں، واقعات کو دیکھیں اور واقعات کے نتائج دیکھیں، اور پھر یہ کامن افسوسناک بات کہ ان واقعات سے ہم نے عبرت حاصل نہیں کی۔ وقت تو کبھی رکتا نہیں، وقت گزرتا رہتا ہے۔ جو واقعات ہوئے جن سے عبرت نہ حاصل کی گئی، ان کے نتائج کئی نسلیں بھگتتی۔ آج جن حالات میں پاکستان کھڑا ہے، تنہائی بھی ہے، وسائل کی بھی کمی ہے، اور معاشرے میں ایک خلجان ہے، and very gradually we are moving towards a huge chaos۔ اللہ تعالیٰ بچائے۔ نیک تمنا اور نیک خواہش سے تو انکار ہی نہیں ہے، لیکن اس ابتدائی دور کا خاتمہ بھی تو اچھا نہیں ہوا کہ 16 اکتوبر 1991 کو نوابزادہ لیاقت علی خان صاحب، پاکستان کے پہلے وزیر اعظم، برے مجمع میں
گولی مار کر شہید کر دیے گئے. اور وہی گزارش دوبارہ کہ شخصیات کو ایک جانب رکھیں، واقعات اور واقعات کے نتائج دیکھیں. 70 سال گزر گئے لیکن بطور قوم بشمول تمام قومی ادارے کہ ہم یہ نتیجہ حاصل ہی نہیں کر سکے کہ نوابزادہ لیاقت علی خان صاحب کی شہادت کیوں ہوئی، کس کی ذمہ داری اور کس کی کوتاہی. 2 سلائیڈز آپ کے لیے حاضر ہیں بطور ریفرنس، کیوں کہ ان میں صاحب علم لوگوں اور چشمدید افراد نے ایسیز لکھے ہیں. ان کے لنکس دیکھیں اور ان کو ضرور پڑھیں، اور بالخصوص وہ طالب علم جن کا رجحان تاریخی واقعات کی طرف ہے، کہ انکوائری کمیشن قائم ہونے کے باوجود ہم کسی نتیجے پہ نہیں پہنچ سکے. زیادہ سے زیادہ یہ کہ حکومت کو ہٹانے کے لیے اندرون پاکستان اور بھارت اور افغانستان سے امداد ملی، اور اس کے نتیجے میں یہ اقدام ہوا، اقدام قتل، اور یوں نوابزادہ صاحب کی شہادت ہوئی. لیکن یہ نتیجہ قوموں کے لیے اس کا کیا فائدہ؟ ہم قاتل کو تو موقع پہ ہلاک کر دیتے ہیں، اور ہلاک کرنے والے انکوائری کمیشن میں ایسے گول مول بیانات دیتے ہیں کہ جو کمیشن کو بھی کسی نتیجے پہ پہنچنے سے آری رکھتے ہیں. کیا ہم نے محکمانہ طور پہ نجف خان صاحب ایس پی راولپنڈی، ان سے باقاعدہ محکمانہ ٹو دا پوائنٹ تحقیق کی کہ نجف خان صاحب آپ نے گولی چلانے کا حکم دیا تھا؟ کیا وجہ تھی کہ قاتل کو موقع پہ مار دیا جائے، جبکہ دوسرے گواہان سے پتہ لگتا ہے کہ قاتل سید اکبر تو ہجوم کے قابو میں آ چکے تھے. He was unable to fire anymore. زندہ گرفتار ہو سکتے تھے. Why did you order to kill him? لیکن تاریخ گواہ ہے کہ نجف خان صاحب کو ترقیات بھی ملی اور لیاقت علی خان صاحب کی شہادت کا کوئی صرہ پاکستانی قوم کو تو نہیں مل سکا. اسی طرح اس وقت کے اخبارات، اور خاص طور پہ اخبارات، کیونکہ میڈیا واز ویری لمیٹڈ ٹو دا نیوز پرنٹ، اس میں اصل موضوع سے ہٹانے کے لیے جو واقعات لکھے گئے، جن کو شہرت دی گئی، جن کو ریپیٹ کیا گیا، کیا بطور قوم ہمیں وہ قبول ہیں. And particularly if today we look back to find out what was the cause, who did it, and why was that propaganda generated all over the country. آپ دیکھیں
کہ دو قصے تو بہت مشہور ہیں کہ شہادت کے بعد پوسٹ مارٹم کے وقت یا سرجری کے وقت جب نوابزادہ لیاقت علی خان صاحب کے اچکن اور قمیض ہٹائی گئی تو نیچے جو بنیان تھی اس میں سوراخ تھے، پھٹی ہوئی تھی، میلی تھی۔ ایک لمحے کو آپ رکیں۔ Was this not a questionable thing؟ کہ ایک جیتے جاگتے ملک کا وزیر اعظم جو بائی انہیریٹنس ایک بہت بڑی جاگیر کا نواب پشتوں سے اور اپنے معقول اثاثے لے کے پاکستان تشریف لائے، تو the question should have been to his chief of staff، نمبر 1 کہ جی آپ ملک کے وزیر اعظم کے وارڈروب کا یہ حال کرتے ہیں، یا نوابزادہ لیاقت علی خان صاحب کی بیگم رانا لیاقت علی خان صاحب سے اس وقت سوال ہونا چاہیے تھا کہ بی بی تو بندے نو انج رکھیا ہویا، از اٹ پاسبل؟ اور پھر ایک اور پہلو کہ نوابزادہ لیاقت علی خان صاحب پیدائشی نسلاً نواب، صاحب ذوق، کیا وہ خود پھٹی ہوئی بنیان پہن سکتے تھے؟ یہ ہم نے لوگوں کی توجہ ہٹانے کے لیے لیاقت علی خان صاحب سے ہمدردی، ان کو مظلوم پیش کرنے کے لیے ان دنوں ہمارے قومی اخبارات نسیم حجازی صاحب کے کوہستان سمیت، جنگ سمیت، انجام کراچی، حریت، سب میں۔ پھر دوسری بات جو مشہور ہوئی کہ نوابزادہ لیاقت علی خان صاحب کی شہادت کے بعد ان کے اکاؤنٹس میں کوئی پیسے نہیں تھے۔ Did anybody question کہ نوابزادہ صاحب تو اپنے اثاثے بڑے محفوظ طریقے سے لے کے کراچی پہنچے تھے؟ He was not a poor man۔ اگر ان کے پاس 200 روپے ان کے بینک اکاؤنٹ میں نہیں تھے تو اٹس اے میٹر آف وری۔ دس میٹر شوڈ ہیو بین پروبڈ۔ اور کیا واقعات یہ ثابت کرتے ہیں کہ نوابزادہ لیاقت علی خان صاحب کی شہادت کے بعد ان کی بیگم صاحبہ، ان کے بچوں نے 200 روپے کے بینک اکاؤنٹ سے غربت کا کوئی ایک دن یا ایک رات گزاری ہو، بے آسرا؟ تو then why did we believe it? And first of all, why did we propagate it؟ اس میں کیا ہماری صحافت بطور ایک ادارہ، بطور ایک ریاستی ستون اس میں شامل تھے؟ اور اگر یہ سازش تھی تو what was the channel؟ These are the things جن سے نہ ہم نے کوئی سبق سیکھا، نہ موقع پہ ہم نے اقدام کیے۔ نتیجہ کیا نکلا کہ ہم پہ مارشل لاء مسلط ہوئے۔ اور یہ بھی اپنی جگہ ایک حقیقت ہے کہ ہر مارشل لاء کو عوام نے قبول بھی کیا،
اس کا جشن بھی منایا. تو پارلیمنٹری سسٹم آف گورنمنٹ ہمارا کہاں گیا؟ ہم نے کیوں برباد ہونے دیا؟ کیوں ہم نے بر وقت اقدامات نہیں کیے؟ اور یہ اس کو معمولی اگر سمجھے تو یہ باتیں کوئی بھی یہ کہہ سکتا ہے کہ جی دنیا میں یوں ہوتا ہی ہے، لیکن ایک لمحے کی توجہ تو چاہیے کہ بالآخر یہ ہچکیاں، یہ ہچکولے بار بار کیوں؟ یہ زلزلے تھمتے کیوں نہیں ہیں؟ ایک اور پہلو دیکھیں، تعلیم. وزیر اعظم لیاقت علی خان صاحب آکسفورڈ کے پڑھے ہوئے، وکالت بعد کے وزراء کو ایک ایک کر کے جانچ لیجئے، سارے تعلیم یافتہ، سارے ویل ڈریسڈ، سارے ویل سپوکن، اور سارے کے سارے ویل مینرڈ. بس سلائیڈز آپ کے لیے ابھی حاضر خدمت. آپ دیکھیں ہم کیا تھے اور کہاں پہنچ گئے. لیکن یہ نہ بھولیں کہ شخصیات کو اہمیت نہ دیں، واقعات کو دیکھیں. یہ دیکھیں کہ آپ کے ملک کے وزرائے اعظم how did they behave in the past and gradually down the decline where we stand, where did we reach. اور اس میں کسی شخصیت کی نہ اس کی کوئی بڑائی ہے، نہ کسی کی تسخیر ہے، لیکن یہ ایک عہدے کی بات ہے جو کسی بھی قوم، کسی بھی ملک کے لیے بڑا قابل فخر ہوتا ہے. وزیر اعظم نتیجہ آپ جو چاہیں نکالیں، لیکن گزارش کی جا سکتی ہے کہ شخصیات کو علیحدہ رکھیں، واقعات کو دیکھیں، واقعات کے نتائج کو دیکھیں، تاکہ وہ غلطیاں جو پہلے غلط نتیجے پیدا کر چکی دوبارہ نہ ہوں. اس کے لیے تعلیم تو بہت ضروری، علاج معالجے کی سہولیات بڑی ضروری، صنعت و حرفت بڑی ضروری، رسل و رسائل کے انتظامات بڑے ضروری. سمندر ہمارے پاس، پہاڑ ہمارے پاس، صحرا ہمارے پاس، زرخیز زمینیں ہمارے پاس، اور محنت کش مزدور ملک میں ہر چھوٹا بڑا آدمی، غریب امیر کی تفریق کے بغیر محنتی. and where we are. ایک لمحہ ضرور اس پہ دیکھیں، اور خاص طور پہ چونکہ اکتوبر کے دن نوابزادہ لیاقت علی خان صاحب کی شہادت کو
اور اس کے جو ریفرنسز ہیں اس کو ضرور مطالعہ کریں. آپ یہ نتیجہ تو نہیں نکال سکیں گے کہ وجہ کیا تھی، کانسپریسی اگر تھی، کوئی سازش تھی تو کیا تھی، کہاں سے آئی، کیا اس کی بناوٹ تھی، کیونکہ وقت گزر چکا، کردار موجود نہیں ہے. تخمینے اندازوں سے تو عقدہ حل نہیں ہونا. اور خاص طور پہ اعتزاز الدین صاحب جنہوں نے تفتیش منیر انکوائری رپورٹ کے بعد کی اور دعویٰ کیا کہ وہ نتیجے پہ پہنچ گئے ہیں، وہ تو ہوائی حادثے میں ہلاک ہو گئے. وہ بھی ایک شہادت ہے. ان کے کاغذات کی کسی نے پرواہ کی، کسی نے سنبھال کی اس انکوائری رپورٹ کی. میں منیر انکوائری کمیشن کی بات نہیں کر رہا، اعتزاز الدین صاحب کی انکوائری کی بات کر رہا. بہرحال ساری نیک تمناؤں کے ساتھ آپ کا خیر اندیش. خیال رکھیے، تاریخ پڑھیں، حقائق دیکھیں.